अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो गुज़िश्ता 3 साल के लव स्टोरीज़ और रोमांटिक कपल ड्रामों पर मबनी है। ऐसे ड्रामे जो मोहब्बत से भरपूर हों और वो रोमांटिक कपल जो ऑन स्क्रीन मशहूर हुए। कुछ ऐसे कपल होते हैं जिनकी केमिस्ट्री ऑन स्क्रीन लोगों को बहुत पसंद आती है और कुछ लव स्टोरीज़ जिनकी हैप्पी एंडिंग को नाज़रीन ने बहुत पसंद किया। आज की लिस्ट में ऐसे ही ड्रामों का जिक्र करेंगे। अगर आप ऐसे ड्रामे देखना चाहते हैं तो हमारी लिस्ट ज़रूर देखें। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी इंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल खास। ये ड्रामा हम टीवी पर 2020 को नशर किया गया। इस ड्रामे की कुल 27 इकसात थीं। इस ड्रामे को सरवत नज़ीर ने तहरीर किया और हिदायत दानिश नवाज ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में सनम बलोच, अली रहमान, हारून शाहिद और हिरा तरीन शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी 3 लोगों के दरमियान घूमती है। सबा फराज जो एजुकेटेड है और पुरतमाद लड़की है, और अम्मार सऊद जो दिलकश और हैंडसम लड़का है। वो सबा को प्रपोज करता है जिसे सबा कबूल करती है, मगर वो अभी शादी के लिए राजी नहीं, बल्कि वो अपने करियर पर तवज्जो देना चाहती है। वो पहले अपनी तालीम मुकम्मल करना चाहती है, मगर अम्मार की फैमिली रिश्ता लेकर आई और अम्मार की तरफ से शादी का प्रेशर, जिसकी वजह से सबा इसके झूठे वादे और दिलकश बातों पर आ गई। शादी के कुछ दिनों बाद ही सबा अम्मार के असल रंग देखने लगी। आहिस्ता आहिस्ता वो इस पर तशद्दुद भी करने लगा। सबा ने जल्द इस टास्क मैरिज से छुटकारा हासिल किया और दोबारा ऐसे शख्स का इंतखाब किया जो इसकी इज्जत करता था। फाखिर से शादी के बाद इसकी ज़िंदगी खूबसूरत हो गई। ड्रामा सीरियल प्रेम गली। ये ड्रामा ARY डिजिटल से 2021 को नशर हुआ। इस ड्रामे को फायज़ इफ्तिखार ने तहरीर किया और हिदायत कासिम अली मुरीद ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में फरहान सईद, सुहाय आबरू, उज़मा गिलानी, सबा हमीद और वसीम अब्बास शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी लाइट मूड रोमांटिक कॉमेडी पर मबनी है, जिसकी कहानी हमजा और जोया के ख़ानदान के गिर्द घूमती है। हमजा अपने बाप, चाचा और दादा के साथ रहता है। इनके घर में सब औरतें शादी के कुछ साल बाद मर जाती हैं, जबकि हमजा की शादी की बारी में वो सब इसी बात से डरते हैं और इस वहम का शिकार हो जाते हैं कि कोई औरत इनके घर नहीं रह सकती, जबकि यही मामला उलट होकर जोया के ख़ानदान में भी है। जोया अपनी माँ, खाला और नानी के साथ रहती है। इनके घर तीनों की तलाक हुई, इसलिए वो जोया के लिए परेशान हैं। जोया प्रेम गली में रहती है, जहाँ हमजा भी अपने ख़ानदान के साथ शिफ्ट होता है। वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, मगर शादी के वक्त दोनों ख़ानदान एक दूसरे से डरते हैं। बिलाखिर इनकी शादी हो जाती है, जिसके बाद जोया और हमजा की रोमांटिक स्टोरी के साथ दोनों ख़ानदान की हल्की फुल्की नोक-झोंक भी शामिल है। ड्रामा सीरियल सुनो चंदा। ये ड्रामा 2018 में नशर हुआ, जिसकी 30 इकसात थी। ये ड्रामा रमज़ान में हम टीवी पर नशर हुआ। इस ड्रामे को साइमा अकरम चौधरी ने तहरीर किया और हिदायत एहसन तारिश ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में इकरा अजीज़, फरहान सईद, सुहेल समीर, फरहान अली आगा, नादिया अफगन, नबील ज़ुबैरी, मिशाल खान और समीना अहमद शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी 2 कज़न्स और बीजान के ख़ानदान के गिर्द घूमती है। अरसल जो इनके बड़े बेटे जमशेद अली का बेटा है और जिया जो छोटे बेटे नज़ाकत की बेटी है। इनके शौहर ने दोनों बच्चों का अपने मरने से पहले निकाह करवा दिया था। वो अपने शौहर की इस ख्वाहिश को पूरा करना चाहती हैं, मतलब अब सब रुखसती की तैयारी में हैं, जबकि वो दोनों एक दूसरे को पसंद नहीं करते और एक दूसरे के साथ ज़िंदगी नहीं गुजारना चाहते। इसलिए वो ये रुखसती रोक कर निकाह ख़त्म करना चाहते हैं, जिसके लिए दोनों एक दूसरे के साथ मिलकर मंसूबे बनाते हैं। इस मंसूबे में इनके बाकी 2 कज़न्स भी शामिल हैं। अरसल और जिया जब अपने मंसूबे में कामयाब हो जाते हैं, इनके घर वाले अब इस रुखसती को रोकने की कोशिश करते हैं, तो इन्हें एक दूसरे से मोहब्बत महसूस होती है। ये ड्रामा और कपल के रोमांस को नाजरीन ने बहुत पसंद किया। ड्रामा सीरियल दो बोल। इस ड्रामे को ARY डिजिटल से 2019 को नशर किया। इस ड्रामे को तहरीर किया सरवत नज़ीर ने और हिदायत सैयद वजाहत हुसैन ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में हिरामानी, अफान वहीद और हारून शाहिद शामिल हैं। इस ड्रामे की रोमांटिक कहानी और लव स्टोरी गेती और बदर के गिर्द घूमती है। गेती का ताल्लुक हाई क्लास से है। इसके वालिद बिजनेसमैन हैं, जबकि वो लापरवाह और ख़ुद में मगन रहने वाली लड़की है। वो अपने बचपन के दोस्त समीर को पसंद करती है, जबकि गेती से बदर को मोहब्बत है। बदर गेती के वालिद का मैनेजर है और इसके घर के काम भी कर लेता है।
وہ اس کے اسٹیٹس کے فرق کی وجہ سے اظہار نہیں کر سکتا، مگر کچھ دنوں بعد حالات کچھ اس طرح ہو جاتے ہیں کہ گیتی کی شادی بدر سے ہو جاتی ہے۔ بدر اس سے شادی کے بعد بہت محبت کرتا ہے اور اس کا خیال رکھتا ہے، جبکہ گیتی اس سے نفرت کرنے لگتی ہے، مگر کچھ دنوں میں نکاح کی محبت گیتی کو بھی اس طرف راغب کرتی ہے۔ 2019 کے اس رومانٹک کپل کو آج بھی پسند کیا جاتا ہے۔ ڈرامہ سیریل الف، یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر 2019 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا عمیرہ احمد نے اور ہدایات حسیب حسن نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں سجل علی، حمزہ علی عباسی، کبرا خان، احسن خان اور سلیم معراج شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی قلب مومن اور مومنہ کے گرد گھومتی ہے۔ ان دونوں کے درمیان رومانٹک سٹوری تھی جسے لوگوں نے بہت پسند کیا۔ قلب مومن ایک مشہور اور کامیاب فلم پروڈیوسر ہے، جبکہ مومنہ اپنے بھائی کی بیماری کے علاج کے لیے پیسہ کمانا چاہتی ہے، جس کے لیے وہ ایکٹنگ کا کام ڈھونڈتی ہے اور اپنی ایک دوست کی مدد سے مومن کے پاس جاتی ہے۔ مومن اسے دوپٹہ پہننے کی وجہ سے بے عزت کرتا ہے اور کام نہیں دیتا، وہ بھی اسے سناتی ہے۔ اس کے بعد اسے ہالی ووڈ میں آڈیشن میں کامیابی ہو جاتی ہے اور وہ وہاں کام کے لیے جاتی ہے، مگر اس کی واپسی تک اس کا بھائی مر جاتا ہے، جس کا ذمہ دار وہ مومن کو سمجھتی ہے اور اس سے نفرت کرنے لگتی ہے۔ مومنہ اب ہالی ووڈ کی فلم کے بعد ہر دوسرے پروجیکٹ میں کامیاب ہوتی ہے اور جلد سپر سٹار بن جاتی ہے۔ مومن اور مومنہ ایک بار پھر ملتے ہیں جب مومن کو روحانی فلم کے لیے ایکٹریس کی ضرورت ہوتی ہے۔ مومنہ اسکرپٹ پڑھنے کے بعد کام کے لیے ہاں کرتی ہے، کیونکہ ان دونوں کا ماضی ایک ساتھ جڑا ہے جس کے لیے دونوں ساتھ کام کرتے ہیں اور کام کے دوران ایک دوسرے کے لیے محبت محسوس کرتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل عہد وفا، یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر 2019 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو مصطفیٰ آفریدی نے تحریر کیا اور سیفی حسن نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں احد رضا میر، عثمان خالد بٹ، بہاج علی، احمد علی اکبر، ہاجرہ یامین، علیزے شاہ اور زارا نور عباسی شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی ویسے تو 4 دوستوں پر مبنی ہے، لیکن اس میں کیپٹن سعد اور دعا کی خوبصورت رومانس بھی شامل ہے۔ سعد جو اکیڈمی کے دوران ہی دعا کو پسند کرتا ہے، مگر اپنے دوستوں کی وجہ سے بدنام ہوتا ہے، بلکہ ان کو اکیڈمی سے نکال دیا جاتا ہے، مگر کچھ سالوں بعد وہ پھر دعا سے ملتا ہے، اس کی ہر طرح سے حفاظت کرتا ہے، آخرکار دعا سے اس کی شادی بھی ہو جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل رقص بسمل، یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر 2021 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا ہاشم ندیم نے اور ہدایات وجاہت رؤوف نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں عمران اشرف، سارہ خان، مومن ثاقب، محمود اسلم، اقرا انوش عباسی شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی موسیٰ اور زہرا کے رومانس کے گرد گھومتی ہے، جس میں موسیٰ، جس کا تعلق پیر گھرانے سے ہے، مگر اسے زہرا سے محبت ہو جاتی ہے جس کا تعلق طوائف خاندان سے ہے، مگر وہ اس کی محبت میں گرفتار ہے اور اسے حاصل کرنا چاہتا ہے، جبکہ زہرا کی شادی ہو چکی ہے، تب بھی وہ اس کی حفاظت کے لیے ہر جگہ موجود ہوتا ہے۔ موسیٰ اپنے گھر سے نکال دیا جاتا ہے، وہ زہرا کے لیے ہر مشکل برداشت کرتا ہے۔ ڈرامہ سیریل پیار کے صدقے، یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر 2020 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا زنجبیل عاصم شاہ نے اور ہدایات فاروق رن نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں یمنا زیدی، بلال عباس، وشما گل اور عمیر رانا شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی 2 خوبصورت اور معصوم کپل کے درمیان گھومتی ہے، مہجبین اور عبداللہ، جو ذہنی طور پر ایک جیسے معصوم ہیں مگر مختلف خاندان سے تعلق رکھتے ہیں۔ عبداللہ امیر گھرانے سے تعلق رکھتا ہے جس کے ستیلے باپ نے اس کو ذہنی دباؤ کا شکار کیا، جبکہ مہجبی معصوم لڑکی ہے۔ مہجبی کی بارات واپس چلی جاتی ہے تو عبداللہ اس سے شادی کر لیتا ہے۔ ڈرامہ سیریل لاپتہ، یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر 2021 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا اور ہدایات خضر ادریس نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں سارہ خان، عائزہ خان، علی رحمان اور گوہر رشید شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی فلک اور شمس کے گرد گھومتی ہے، وہ دونوں ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اور کزنز ہیں، جبکہ ان کی دوسری کزن کیتی بھی ہے جو ٹک ٹاکر اور لڑکوں سے فلرٹ کرتی ہے، جبکہ شمس کچھ دن میں جیل چلا جاتا ہے، جبکہ فلک کی شادی کہیں اور ہو جاتی ہے۔ شمس کے کچھ سال بعد واپس آنے کے بعد کیتی شمس سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ ڈرامہ سیریل آخر کب تک، یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر 2021 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا راہدین شاہ نے اور ہدایات سید علی رضا اسامہ نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں اشنا شاہ، سرہا ازغل، عدیل حسین اور ہارون شاہد شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی ویسے تو جنسی زیادتی پر مبنی ہے، مگر اس میں نور اور عدیل حسین کی رومانٹک کہانی کے ساتھ سائم اور فجر کا رومانس بھی شامل ہے۔ فجر ٹراما کا شکار ہوئی تھی، اس کے باوجود سائم نے اس کی محبت اور توجہ دی۔
تو ناظرین یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ پسند ہے ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔